اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، سیگمنٹ روزہ کشائی کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان جویریہ کمال. آپ روزانہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم بچوں کے گھر جاتے ہیں ان کے حوصلہ افزائی کے لیے، ان کے روزہ کشائی کے لیے، اور ان کے ساتھ کرتے ہیں افطار جو بچے رکھتے ہیں اپنا پہلا روزہ. آج ہم جس پیاری سی بچی کے گھر آئے ہیں ان سے معلوم کرتے ہیں ان کا نام کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ منتشا عاطف. منتشا عاطف، مجھے لگ رہا ہے آپ کو روزہ لگ رہا ہے. جی لگ رہا ہے. پیاس زیادہ لگ رہی ہے، بھوک زیادہ لگ رہی ہے؟ پیاس. پیاس زیادہ لگ رہی ہے. ہاں آپ کی آواز نہیں نکل رہی، لگ رہا ہے آپ پیاس زیادہ لگ رہی ہے. اچھا سحری میں کیا کھایا تھا؟ پراٹھا سالن. پراٹھا اور سالن کھایا تھا، پیٹ بھر گیا تھا. اور افطار میں مما سے فرمائش کر کے کیا بنوایا ہے کہ میرے لیے لازمی یہ بنانا؟ فروٹ چاٹ. فروٹ چاٹ. اچھا آپ کون سی کلاس میں پڑھتی ہو؟ ٹو. ٹو میں پڑھتی ہو. اچھا پڑھتی ہو یا بس ڈانٹ پڑھتی ہے؟ اچھا پڑھتی ہوں. اچھا پڑھتی ہو. کون سی پوزیشن آتی ہے؟ فرسٹ یا سیکنڈ آتی ہے. فرسٹ یا سیکنڈ پوزیشن آتی ہے. آپ تو بہت اچھی پڑھنے میں. تو آج آپ کو روزہ زیادہ لگ رہا ہے. نماز پڑھی تھی یا صرف کھیلا تھا؟ نماز بھی پڑھی تھی. نماز بھی پڑھی تھی اور قرآن پڑھا تھا. پڑھا تھا. اچھا اس کے علاوہ آپ نے روزے میں کیا کیا؟ مما کی ہیلپ کروائی؟ مما کو تنگ تو نہیں کیا؟ مما کو تنگ نہیں کیا؟ چلے آپ کی مما سے بھی معلوم کرتے ہیں کہ آج آپ کا پہلا روزہ کیسا گزرا ہے. آپ نے تنگ تو نہیں کیا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک. اچھا آپ کی بیٹی نے آپ کو روزے میں تنگ تو نہیں کیا؟ نہیں اللہ کا شکر ہے. نہیں. اچھا گزر گیا جی. ایسا تو نہیں ہے کہ آپ نے دیکھا ہو کہیں چھپ کے پانی پی؟ نہیں. ایسا کچھ بھی نہیں. آج ہم جو افطار کرنے آئے ہیں وہ اس پیاری سی بچی منتشا کے گھر آئے ہیں. اللہ پاک اس کا نصیب اچھا کرے، ساری بچیوں کے نصیب اچھا کرے. اور یہاں پر بہت پیارا اہتمام، بہت اچھا اہتمام کیا گیا ہے افطار کا. آج ہم ان کے ساتھ افطار کرتے ہیں. آپ اپنے گھروں میں ہمیں، ہماری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جتنی بھی دعائیں آپ کریں اور ہم کریں، اللہ پاک ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. کل انشاءاللہ کسی اور بچے کے گھر سے افطار کے ساتھ حاضر ہوں گی، اس کی روزہ کشائی کریں گے اور حوصلہ افزائی کے لیے جائیں گے. تب تک کے لیے اپنی میزبان جویریہ کمال کو دیجیے اجازت. فی امان اللہ.